जिस्म फरोशी सदियों से इस दुनिया का हिस्सा रहा है। मजबूरियां इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा होती हैं और इन मजबूरियों के साथ ज़िंदगी बसर करना सबके बस की बात नहीं होती। कुछ लोग इन मजबूरियों को आजमाइश समझकर दीन की हदूद में रहकर ज़िंदगी गुजार लेते हैं और कुछ लोग इनसे बचने के लिए दीन के मुनाफी चलते हैं। आजकल जिस्म फरोशी में ज़्यादातर तादाद यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट की है, जो कि किसी गांव या कस्बा से शहर पढ़ने के शौक़ से आती तो हैं, मगर शहर की ज़िंदगी की चमक दमक देख के ऐसी ज़िंदगी पाने की कोशिश करती हैं जिनके लिए इनके पास वसाइल नाकाफ़ी होते हैं और जदीद तर ज़िंदगी अपनाने के लिए कुछ तो मेहनत करती हैं, मगर कुछ इस गलत पेशे में आकर लोगों की जिनसी ज़रूरियात पूरी करने का ज़रिया बन जाती हैं। इस कमतर शोबे में शायद ही कोई अपनी खुशी से आता होगा। शहर पढ़ाई के लिए आई, मुझे पढ़ाई का शौक़ था। आते ही यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और अपने से बड़े घराने के लोगों में मेरा बैठना उठना हो गया। उनको देखते देखते मेरे अखराजात भी बढ़ गए। चाहने वाले ने मुझे नशे की लत पर लगा दिया और मुझे नशे की हालत में ज़्यादती का निशाना बनाया। मैं चाहती तो पुलिस के पास भी जा सकती थी, लेकिन इसमें मेरी ही बदनामी थी। कुछ लोग तो अपनी ज़िंदगी तबाह कर बैठे हैं और इन मजबूरियों की वजह से वो इतने बेबस हो जाते हैं कि इस गलीज़ काम को अपनाते हैं और कुछ ये काम शौक़ से करते हैं क्योंकि इनको पैसे की चमक अंधा कर देती है। पहले तो मेरी मजबूरी थी क्योंकि मैं बेबस थी। वो कहते हैं कि इंसान की गलतियाँ हमेशा उसके साथ चलती हैं। शुरू में तो मैं बहुत मुश्किल में थी, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये आदत इस कदर बढ़ गई कि मेरे तमाम अखराजात और ख्वाहिशात पूरी होने लगीं। ज़िना की लत इस मुआशरे में इस कदर फैल गई है कि बूढ़े, जवान, मज़दूर और यहाँ तक के 15-16 साल के बच्चे भी इसकी लपेट में आ चुके हैं। बूढ़े, जवान और यहाँ तक के 16-17 साल के बच्चे भी कुछ तो बहुत ही ऊंचे घरों के होते हैं। बाज़ दफ़ा तो लोग आते हैं, साथ पार्टी के लिए ले जाते हैं, वक्त गुजारते हैं और वहीं छोड़ जाते हैं। मेरा चाहने वाला कई दफ़ा लोगों को ले आता था, फिर वक्त गुजरते साथ मुझे इन सब चीज़ों की आदत हो गई। ज़िना इस मुआशरे में इस कदर आम हो चुका है कि हर दूसरा शख्स इस खलीज काम को अंजाम दे चुका है, जिसकी एक बड़ी वजह सोशल मीडिया पे फहाशी का आम होना है। नामहरम लड़के और लड़की की दोस्ती और फिज़िकल रिलेशन भी है। नौजवान की निकाह में ताख़ीर इस गुनाह को परवान चढ़ा देती है। ज़िना के इस माशरे के अंदर आम होने की बहुत सारी वजूहात हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि हमारे दिलों से इस गुनाह की बुराई ख़त्म हो गई। जब किसी चीज़ की बुराई ख़त्म हो जाती है तो उसको करते हुए किसी तरह से हमें झिझक महसूस नहीं होती। दूसरे नंबर पर इस ज़िना की जो बड़ी वजूहात ये हैं कि आज जो हमारे दुश्मन हैं उन्होंने ख़ास तौर पर ये मुख्तलिफ़ चैनल्स के ज़रिए, यानी मीडिया के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, ठीक है, और अपने कल्चर के ज़रिए मुख्तलिफ़ तरीक़ों के साथ ये चीज़ हमारे अंदर आम कर दी है कि लड़का लड़की जो है इन दोनों के जो रिलेशंस हैं, आपस में फ़िज़िकल रिलेशंस हैं, ये कोई बुरी बात नहीं है। दूसरे नंबर पर एक जो चीज़ है वो ये है कि हमारे यहाँ ज़िना करने के लिए जो लोग इसको अपना कारोबार बना लेते हैं या इसको अपना प्रोफेशन बना लेते हैं, कुछ भी इसको कह लें, तो वो मुख्तलिफ़ किस्म की दलाइल देते हैं। कई कहते हैं जी हमें फ़ाइनेंशियल इश्यूज़ थे, कोई कहता है जी कि जी मैं मजबूर था, मुझे फ़लाँ ने इस चीज़ में इन्वॉल्व कर दिया, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो अपनी तरफ से बनाई गई हैं, अपने लिए कह रहे कि वो एक्सक्यूज़ हैं, ये एक बिला वजह के एक्सक्यूज़ हैं, ठीक है। और शरीयत ने हर हाल के अंदर इसको हराम करार दिया है, ठीक है। और लड़कियां जो है वो मौजूदा दौर के जो कह लें कि
فیشن کو کہہ لیں، اپنی جو ضروریات تو نہیں ہم ان کو کہیں گے، اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، اور لوگوں کے ساتھ برابری کرنے کے لیے جب ان کو ضرورت ہوتی ہے تو وہ مختلف طریقے سے جو ہے وہ لوگوں کے چنگل میں پھنستی ہیں، اور پھر لوگ جو ہے ان کو نیگیٹو یوز کرتے ہیں، اور پھر وہ اس پروفیشن کے اندر آ جاتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ پہلی فرصت کے اندر جو ہے وہ ان لوگوں کی شادی کر دی جاتی تھی، لیکن آج کے دور کے اندر دیکھا جائے تو لڑکا لڑکی کی شادیوں جو ہے وہ عمر گزرتی جا رہی ہے، اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کا اختلاط، یعنی ان کا کمبائن پڑھنا، جاب کرنا، ٹھیک ہے، اور مارکیٹس کے اندر مختلف جگہوں کے اوپر ان کا میل ملاپ جو ہے وہ اتنا عام ہے کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ ان چیزوں کو کنٹرول کرنا جو ہے وہ بڑی حد تک جو ہے وہ مشکل ہے۔ جسم فروشی سے نہ صرف ان کو جسمانی بیماریاں لگتی ہیں بلکہ ان کو مینٹلی ابیوز کیا جاتا ہے، اور بہت سی ایسی بیماریوں کے لپیٹ میں آ جاتے ہیں جن سے نکلنا اور بچنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ Prostitution جو ہے it is one of the oldest professions regarding the young girls جو کہ افیکٹ ہو جاتی ہے، اس پروفیشن کا حصہ بن جاتی ہیں، ان کے لیے فیوچر میں بہت زیادہ پرابلمس کریٹ ہو سکتی ہیں۔ جو لوگ پروفیشنل ہیں وہ تو اویئر ہیں اباؤٹ دا ایشوز جو بھی میڈیکل سائیکولوجیکل، لیکن جو نیو کمرز ہوتے ہیں، جو ٹریپ ہو جاتے ہیں بچے، اور آگے ان کی لائف کیسے موڑ کھاتی ہے یہ آج تک کبھی کسی نے کلیئرلی بتایا نہیں، کیونکہ جو افیکٹیوز ہوتے ہیں دے آر ناٹ سو کانفیڈنٹ۔ جو پرابلم اسٹارٹس ود جو بیسک پرابلم ہے وہ پاورٹی ہے، غربت کی مجبوری جو ہے لڑکیوں کو اس پروفیشن پہ مجبور کرتی ہے۔ اب تو لڑکیاں نہیں، ایون بچے جو ہیں ٹریپ ہوتے ہیں، وہ صرف پروسٹیٹیوشن میں یوز نہیں ہوتے، ہیومن ٹریفکنگ ہوتی ہے، اس میں ایک تو لڑکیوں کے سائیکولوجیکل ایشو ہیں، ابیوز بہت زیادہ کیا جاتا ہے، مینٹلی بھی سیکشولی بھی، جس میں لڑکیاں ڈفرینٹ طریقے سے افیکٹ ہو سکتی ہیں۔ دے گاٹ ڈفرینٹ ڈیزیزز جو کہ ٹریٹیبل ڈیفیکلٹ ٹو ٹریٹ ہیں، کیونکہ دے ڈونٹ رپورٹ۔ اگر رپورٹ کرتی ہیں تو ان کی ظاہر ہے ٹریٹمنٹ بھی اسی حساب سے ہوتی ہے۔ پھر جو ٹریٹمنٹ کا ایک امپورٹنٹ حصہ ہوتا ہے کانٹیکٹ ٹریسنگ، وہ مشکل ہو جاتا ہے۔ سو جو سیکس ریلیٹڈ ڈیزیزز ہیں دے کین بی لائف تھریٹننگ، پیشنٹ سیپسس میں جا سکتا ہے اور دے کین بلیڈ ٹو ڈیتھ۔ جو فزیکل کلینکل ڈیزیزز ہیں نا، اس میں سب سے پہلے تو ڈفرینٹ ٹائپ آف ڈسچارجز ہیں، ٹھیک ہے۔ سب سے کامن اس میں HIV ایڈز ہے، ہیپاٹائٹس B C ہیں، اور اس کے بعد ڈفرینٹ انفیکشنز جو کہ ہیومن پیپیلوما وائرس انفیکشنز ہیں وچ لیڈ ٹو دا سروائکل کینسرز، اور یہ کینسرز جو ہیں دے آر ویری ڈیفیکلٹ ٹو ٹریٹ، کیونکہ پیشنٹ ہمارے پاس بہت ارلی رپورٹ نہیں کرتی ہے، بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ اس طرح سے اور کافی سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز لائک ہرپیز ہیں، سفلس ہے، یہ وہ بیماریاں ہیں جو کہ پریویل کرتی ہیں اس گروپ آف پیپل میں، اور آگے سے آگے ٹرانسمٹ ہوتی ہیں۔ یہاں پہ ان کا کوئی اسٹاپنگ پوائنٹ نہیں ہوتا کہ اس کو اس طرح سے کنٹرول کر دیا جائے۔ دے ڈو ناٹ نو دا پریونشن اینڈ دے ڈو ناٹ سیک ہیلپ ارلی تاکہ ہم اس کو ٹریٹ کر سکیں۔ دیکھیں ڈیفینیٹلی جو اناڑی ہیں بیچارے دے ڈونٹ نو دا پریکاشنس، تو وہ دے گیٹ پریگننٹ ارلی اور ان کو پتہ نہیں ہوتا، اس کے بعد دے گو فار ڈفرینٹ سب اسٹینڈرڈ ہیلتھ کیئرس، لائک دائیوں کے پاس چلی جاتی ہیں یا کسی LHV کے پاس چلی گئی ہیں کہ ہمارا مسئلہ سالو کریں، تو دے آر ناٹ ویل ٹرینڈ پیپل ان دس فیلڈ، اور اوپر سے ہمارا کوئی ایسا لا بھی نہیں ہے جو اس چیز کو پروٹیکٹ کرے، تو وہ ان کا کیسز جو ہیں کافی خراب ہو جاتے ہیں۔ پیشنٹ جو ہے ہمارے پاس جب رپورٹ کرتے ہیں ٹرشری کیئر ہاسپٹلس میں، سو بہت زیادہ بلیڈنگ ہو چکی ہوتی ہے یا ان کی انتڑیوں کو نقصان پہنچ چکا ہوتا ہے، پیشنٹ سیپسس میں ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا ICU اسٹے، اس کی اوور آل باقی آرگنس کی ہیلتھ بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے، اور پیشنٹ جو ہیں موسٹلی سیپٹیسیمیا سے ان کی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے، اور اگر وہ سروائیو کر بھی جائے تو کوالٹی آف لائف از ویری مچ کم۔ طوائف کی اس معاشرے میں اہمیت صرف ایک کھلونے جیسی ہے جنہیں مرد صرف اپنی جنسی خواہشات پوری کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں،
اور چھوڑ دیتے ہیں۔ اس کے بعد سوشل میڈیا کے ذریعے لوگ مجھ سے رابطہ کرتے تھے، یہاں تک کہ مختلف یونیورسٹی سے لوگ، لڑکے اور میں بھی اس چیز میں ایک حد تک ملوث ہوتی گئی۔ لوگ آتے، اپنا ہوس پورا کرتے اور مجھے کھلونے کی طرح پھینک کر چلے جاتے۔ یہ زندگی میرے لیے ایک مجبوری بن کر رہ گئی۔ ایک سوال اٹھتا ہے کہ آخر کیوں؟